کربلا میں مولا حسین کے روزے کے سامنے جلوس ادا، ماتم داری، زنجیر زنی اور تمثیل کربلا کے مناظر دیکھیں۔ ویڈیو دیکھنے کے بعد ضرور شیئر کریں۔ اللہ اکبر، شبیہ تمثیل کربلا، شہداء کربلا کی تمثیل۔ اللہ آپ کو یہ دن نصیب کرے، میری دعا ہے زندگی میں ایک مرتبہ دعا مانگے دل سے اسی تمثیل کو دیکھ کر۔ اللہ آپ کو پہلی محرم سے 13 محرم نصیب کریں۔ کربلا کا یہ منظر دیکھ کے پورا سال روئیں گے آپ۔ مجھے دعا دیں گے یہ تمام مناظر دیکھنے کے بعد کہ کوئی اپنا ہے جو ایسے منظر دکھاتا ہے۔ یہ منظر ٹی وی بھی نہیں دکھاتی جو آپ کو میں دکھا رہا ہوں۔
करबला की तमसील का मौला हुसैन के असहाब जो करबला में मौला हुसैन के साथ थे उनका एक खाका पेश किया जा रहा है करबला की सरजमीन पर। हुसैन करते जाएं या हुसैन या हुसैन। السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين। अल्लाह पाक हिदायत दे जो व्हाट्सएप पे कॉल करते हैं बिला वजह।
شہزادہ امام باقر علیہ السلام کی شبی، یا حسین اے مولا سجاد، یا حسین یا حسین، مولا عباس علمدار کے برادر، ان کی تمثیل ہے جناب جعفر، جناب عبداللہ، پورا منظر نصیب، پورا منظر کشی یہاں پہ ہوتی ہے، جو جو مولا حسین کے ساتھ ہے، ان کی اصحاب کی، اسیران کربلا کی، 11 محرم پہ میرے ساتھ رہی گا، میں لائیو مناظر دکھاؤں گا منظر کشی کے، 13 محرم بنو اسد کے، ایک ایک منظر جو کربلا میں ہوتی ہے، رات کے ٹائم میر حسن میر اور ان کا پوری انجمن کربلا کی پرساداری کرتی ہے، وہ بھی آپ کو لائیو مناظر دکھائے جائیں گے، جیسے آپ اپنے شہروں میں جلوس ماتم ازداری کر کے جو ہے گھر آتے ہیں، تو پھر یوٹیوب چینل شاکر النجفی پہ ضرور دیکھیں کربلا کے، پوری رات میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو یہ مناظر دکھاتا رہوں کربلا میں کس طرح کے یہ ایام ہوتے ہیں۔ اللہ